علی علیہ السلام فرماتے ہیں، سخاوت وہ عطا ہے جو سوال سے پہلے ہو، کیونکہ وہ سخاوت و عطا جو سوال کے بعد ہو یا تو شرم کی وجہ سے ہوگی یا پھر مذمت کے خوف سے۔ لوگوں کے دنیا میں سردار سخی افراد اور آخرت میں متقی لوگ ہوں گے۔ بہترین علم وہ ہے جس پر عمل کیا جائے، اور نیکی وہ ہے جو جتائی نہ جائے۔ عمل بغیر کسی ریاکاری اور دکھاوے کے انجام دو، کیونکہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے عمل کرتا ہے تو اللہ اسے اسی کے سہارے چھوڑ دیتا ہے۔ انسان کی نرم طبیعت اور سخاوت اسے اس کے دشمنوں میں بھی محبوب بنا دیتی ہے۔ بہترین برکت وسعت رزق ہے۔ خوشحالی ہے دنیا سے دوری اختیار کرنے والے اور آخرت سے رغبت رکھنے والوں کے لیے۔ اللہ نے اپنے مومن بندوں کے لیے رزق ایسی جگہوں پر قرار دیا ہے جہاں سے وہ گمان نہیں کر سکتے۔ اگر رزق عقل و دانش کے اعتبار سے ملتا تو کم عقل اور جانور زندہ ہی نہ رہتے، کیونکہ ہر آدمی کا رزق اس کی موت کی طرح مقدر ہے۔